ایک زمانہ وہ آیا، آپ سب جانتے ہیں کوئی بہت طویل زمانہ نہیں ہوا اور قریب ہی قریب کے زمانے میں تحریک پاکستان کا وقت گزرا ہے، اور پاکستان جب بنایا گیا اس وقت 6 لاکھ مسلمانوں کی قربانیاں لگی اور 6 لاکھ مسلمانوں کے نذرانے لگے اور ان کی جانیں اور ان کے خون بہائے گئے، تب یہ ملک حاصل ہوا. اگر کل قیامت کے دن اللہ تبارک و تعالیٰ کے دربار میں ہر انسان سے اللہ پاک یہ پوچھے گا اور ہر پاکستانی سے یہ سوال ہوگا کہ جس مقصد کے لیے آپ نے اس ملک کو حاصل کیا تھا، کیا وہ مقصد آپ نے پورا کیا؟ کیا یہ ملک اس کام کے لیے حاصل ہوا تھا کہ اسکولوں کے اندر، یونیورسٹیوں کے اندر، کالجوں کے اندر گانے بجانے، اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے دین کی کھلم کھلا مخالفت ہو، نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے دین کا استہزاء ہو، مذاق اڑایا جائے؟ اللہ کے یہاں مجرم تو ہے ہی ہیں، ان 6 لاکھ کے بھی ہم مجرم ہیں کہ جنہوں نے قربانیاں دی تھی، جنہوں نے قربانیاں دے کر اس ملک کو حاصل کیا. اس لیے میرا عزیز، ویڈیو کے نیچے سبسکرائب کے بٹن پہ کلک کریں، بیل کے آئیکن پہ کلک کیجئے تاکہ ہر نئی ویڈیو کی نوٹیفیکیشن آپ کو مل جائے.